बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदबिस्तान की जानिब से अदबी खबरें लेकर आपका मेज़बान रज़ा सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। हम पहली खबर जो आपको दे रहे हैं वो ये है कि पंजाब काउंसिल ऑफ द आर्ट्स साहिवाल डिवीज़न ने मुकामी उदबा के एतराफ़ फ़न के सिलसिले में एक अहम सिलसिला शुरू किया है, जिसमें अहदे हाजिर के जो लोग मौजूद हैं उन्हें उनकी एतराफ़ फ़न के लिए सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में सबसे पहला अवार्ड जो है जो मजीद अमजद मरहूम के नाम से मंसूब है, तो मजीद अमजद अदबी अवार्ड दिया जा रहा है, जिसके साथ एक मखसूस रकम भी उदबा को दी जाती है, लेकिन असल चीज़ जो है वो उनका एतराफ़ है। तो इस सिलसिले में पहला प्रोग्राम जो था वो किया गया मोहतरमा बिस्मिल साबरी के साथ, और इस वक्त जो चौथा प्रोग्राम है वो मारूफ नातगो शायर, सदारती एवार्ड याफ्ता नातगो शायर प्रोफेसर सैयद रियाज हुसैन जैदी को उनकी अदबी खिदमात के एतराफ़ में 10 अक्टूबर 2020 को पेश किया जाएगा। इस सिलसिले में एक पुरवकार तकरीब जिला कौंसिल साहिवाल में दोपहर 2 बजे मुनक्किद होगी। इसके मेहमानान खसूसी प्रोफेसर डॉक्टर अनवार अहमद हैं, जो मुल्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, और दूसरे मेहमान खसूसी जो हैं वो प्रोफेसर डॉक्टर रियाज मजीद हैं, जिनका ताल्लुक़ फैसलाबाद से है, और मेहमान एजाज़ हैं साहिवाल से ताल्लुक़ रखने वाले बुजुर्ग प्रोफेसर मोहम्मद अकबर। इस सिलसिले में सैयद रियाज हुसैन जैदी के फ़न व शख्सियत को खिराज पे करने के लिए इजहार ख्याल करेंगे प्रोफेसर अकरम नासिर, डॉक्टर इफ्तिखार शफी, डॉक्टर नदीम अब्बास अशरफ, प्रोफेसर हिना जमशेद, सैयदा आमना रियाज, प्रोफेसर सैयद रियाज हुसैन जैदी के बारे में इजहार ख्याल करेंगे। 10 अक्टूबर को ये तकरीब जिला कौंसिल हाल साहिवाल में 2 बजे दोपहर को मुनक्किद होगी। इस तकरीब का इस्तकबालिया डॉक्टर रियाज हुसैन हमदानी, डायरेक्टर आर्ट्स काउंसिल, पेश करेंगे इफ्तिताहिया कलमात। ये एक अच्छा सिलसिला है जो आर्ट्स काउंसिल ने अपने क़याम के बाद से मुख्तलिफ जो प्रोग्राम किए उनमें ये एक अहम सिलसिला है। अब हम आपको एक किताब का से मुतारिफ करा रहे हैं जो सितंबर 2020 में शाया हुई। ये खूबसूरत लबो लहजे के शायर डॉक्टर वहीद अहमद की किताब है, परियां उतरती हैं। इस किताब को रावलपिंडी से रूमेल हाउस ऑफ पब्लिकेशन के अरशद मलिक ने बड़ी खूबसूरती से इन परियों को करतास पर उबारा है। ये किताब 500 रुपए में रूमेल हाउस ऑफ पब्लिकेशंस, इकबाल मार्केट, इकबाल रोड, कुमेटी चौक, रावलपिंडी से मंगवाई जा सकती है। उनका फ़ोन नंबर है 051-555-1519। डॉक्टर वहीद अहमद के इससे पहले भी 3 नज़मिया मजमूए शाया हो चुके हैं, जिनमें पहला मजमूआ था शफाफियाँ, जो ये नज़मों पर मुहित पहला मजमूआ था। उसके बाद हम आग चुराते हैं, ये उनका दूसरा मजमूआ था, और तीसरा मजमूआ था उनका नज़मनामा, और चौथा फिर नज़मिया मजमूआ है परियां उतरती हैं। डॉक्टर वहीद अहमद शायर होने के अलावा बहुत अच्छे नावल निगार हैं। उनके
دو ناول معرض وجود میں آ چکے ہیں. ایک ناول ہے زینو اور دوسرا ناول ہے مندری والا. تو یہ تھا ہماری ادبستان کی جانب سے ایک اور کتاب کے بارے میں اطلاع. پریاں اترتی ہیں، ڈاکٹر وحید احمد کی پریاں اترتی ہیں. انہوں نے ایک پری ہماری جانب بھی بھیجی ہے. آپ بھی منگوا سکتے ہیں ارشد ملک کے پبلیکیشن ہاؤس سے، راولپنڈی سے. تو یہ تھی ہماری دوسری اطلاع آپ کے لیے. اب ہم آپ کو ایک اور اطلاع دے رہے ہیں، ایک اور کتاب کے بارے میں بتا رہے ہیں جو ابھی حال ہی میں شائع ہوئی ہے. ہندوستان کے معروف فکشن نگار رحمان عباس نے اس کتاب کو مرتب کیا ہے. 21ویں صدی کی دہلیز پر اہم اردو ناول. ساہتیہ اکیڈمی دہلی نے گزشتہ 20 سال کے دوران 2 اہم سیمینار منعقد کیے، جن میں ایک 2012 میں 21ویں صدی میں اردو ناول کے بینر تلے ہوا اور دوسرا 2018 میں بنگلور میں منعقد ہوا. اس سیمینار میں پڑھے جانے والے مقالات کو ادب نواز اور ناول کے مطالعے میں دلچسپی رکھنے والوں کے لیے رحمان عباس نے کتاب کی شکل دی ہے. ناول کے فن، معاصر ناول کے مسائل اور ناول کی تاریخ پر چیدہ مضامین شامل کیے گئے ہیں. کتاب میں وارث علوی، گوپی چند نارنگ، نظام صدیقی، شافع کدوائی، رحمان عباس، پیغام آفاقی، ساجد رشید، عبدالصمد، سید محمد اشرف، جتندر بلو، شمول احمد، نور الحسن، مشرف عالم ذوقی وغیرہ کے ناولوں پر مختلف ناقدین کے مضامین اس کتاب میں موجود ہیں. ناول نگاروں کی دنیا کو سمجھنے کی یہ ایک عمدہ کاوش ہے. کتاب ساہتیہ اکیڈمی دہلی کے علاوہ اردو بازار کے ذریعے آن لائن بھی حاصل کی جا سکتی ہے، یا آپ رحمان عباس سے رابطہ کر کے ہندوستان میں اسے منگوانے کا طریقہ کار معلوم کر سکتے ہیں. تو یہ تھی ہماری اگلی کتاب کے بارے میں اطلاع. خوبصورت شاعر قمر رضا شہزاد کی اب تک 5-6 کتابیں شائع ہو چکی ہیں. انہوں نے اطلاع دی ہے کہ ان کی 2 نئی کتابیں، ایک غزلوں کا مجموعہ شش جہاد کے نام سے اور ایک نظموں کا مجموعہ اتمام حجت، یہ زیر طبع ہیں. یہ اگلے ماہ تک شائع ہو جائیں گی. یہ کتابیں کتاب دوست، 62 مجاہد سٹریٹ، رضوان پارک، لاہور سے شائع ہو رہی ہیں. قمر رضا شہزاد نے بتایا ہے کہ ان کی قیمت 500 روپے مقرر کی گئی ہے. آپ یہ کتابیں کتاب دوست، 62 مجاہد سٹریٹ، رضوان پارک، لاہور سے حاصل کر سکتے ہیں. یہ ہماری ایک اور کتاب کا آپ سے تعارف تھا. اور اب ہم چلتے ہیں اگلی کتاب کی اطلاع کی طرف. ابھی کچھ دن پہلے ہم نے آپ کا تعارف کروایا تھا عشرت معین سیما سے. ان کے ساتھ ہم نے ایک انٹرویو کیا تھا. ان کی نئی کتاب دیوار ہجر کے سائے افسانوی مجموعہ حال ہی میں شائع ہوا ہے. اب ہم یہ تو ان سے معلوم نہیں کر سکے کہ یہ کس ادارے نے شائع کیا ہے، لیکن اطلاع دینا ہمارا ادبستان کا کام ہے. وہ آپ کو یہ اطلاع دے رہا ہے کہ دیوار ہجر کے سائے میں، معاف کیجیے گا، دیوار ہجر کے سائے عشرت معین سیما کا نیا افسانوی مجموعہ شائع ہو گیا ہے. تو ہم
ایک جو اور آپ کو اطلاع دے رہے ہیں وہ ہے کہ مشرف عالم ذوقی کا مرگ انبو کے بعد اسی سلسلے کا دوسرا ناول مردہ خانے میں عورت عنقریب آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہوگا. اس کی تفصیلات جو ہے ہم بہت جلد آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. تو یہ تھا اب تک کا ادبی خبرنامہ. اپنے دوست رضا صدیقی کو اجازت دیجیے. ایک بار پھر کسی نئے انٹرویو، نئی خبر اور نئی کتاب کے تبصرے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.